السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دیکھیے چاپس میں آپ لوگ کا بہت بہت ویلکم ہے، اور میں ہوں آپ کا دوست محمد حسن۔ تو دوستو، آج کی پوزیشن جو ہے امتیاز سپر مارکیٹ کے اندر ہے، کافی ساری ملٹیپل پوزیشن ہے، تو لازم اپلائی کریے گا۔ ویکینسیز کو دوستوں میں بھی شیئر کریے گا تاکہ کسی نہ کسی کی بہتر سے بہتر رہنمائی ہو سکے اور کسی کو ایک بہتر اچھی جاب مل سکے۔ تو دوستو، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں امتیاز ہائرنگ، امتیاز ہائرنگ فور دا فالوئنگ پوزیشن فار اٹس نیو اسٹور ان ملتان۔ ویکینسیز کی بات کر لی جائے تو پہلی پوزیشن جو ہے سیکشن آفیسر نان ایڈیبل گروسری کی ہے، دوسری پوزیشن جو ہے سیکشن آفیسر سویٹس اینڈ کنفیکشنری کی ہے، تیسری پوزیشن جو ہے سیکشن آفیسر ہاؤس اینڈ ہولڈ کی ہے، سیکشن آفیسر ڈیری اینڈ فروزن کی پوزیشن ہے، اس کے علاوہ سیکشن ایگزیکٹو نان فوڈ ہارٹ کی پوزیشن ہے۔ اب ذرا بات کر لی جائے اپلائی کرنے کی، تو میں یہاں پہ آپ کو لکھ دیتا ہوں ریکوائرمنٹ کے اندر منیمم بیچلرس مانگا ہے، وتھ 2 to 5 ایئر ایکسپیرینس مانگا ہے ریٹیل فیلڈ کے حوالے سے۔ اچھا، جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں اپلائی کرنا چاہتے ہیں ان کو سی وی سینڈ کرنی ہے jobs@imtiaz.com.pk پہ۔ تو دوستو، آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔